जाफर एक्सप्रेस पर दहशतगर्दों का हमला, ऑपरेशन मुकम्मल। DGISPR की तफसीली बयान सामने आ गया। मुराद अली शाह वजीर आला सिंध, नहरों को गैर कानूनी करार दे दिया, ये भी हम आपके सामने रखेंगे। दो बड़ी शख्सियात की इमरान खान से जेल में मुलाकात मुतवक्के है, वो भी हम आपके सामने रखते हैं। इसके अलावा शहबाज शरीफ कोयटा पहुंच चुके हैं, ये क्या मामला है ये भी हम आपके सामने रखते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अब्दुल गफ़ार। नाजरीन, सबसे पहले शहबाज शरीफ कोयटा पहुंचे हैं, वो अमन अमान के सिलसिले में और दीगर जो अमूर हैं उसमें जो इजलास है उनमें शिरकत करने के लिए वो कोयटा पहुंच चुके हैं। इसके अलावा नाजरीन, मुराद अली शाह वज़ीर आला सिंध, उन्होंने जो सिंध दरिया से नहरें निकाली जा रही हैं उनको गैर कानूनी करार दे दिया, और ये उन्होंने असम्बली में स्पीच के दौरान कहा है, और उन्होंने करारदाद जो असम्बली में पेश कर दी है। अब जाहिर बात है कि वो करारदाद मंजूर होगी और फिर ये नहरें निकालने का सिलसिला जो है वो बंद होगा या नहीं होगा, वो आइंदा आने वाले दिनों में पता चलेगा। तो फिलहाल जो है ये वजीर आला सिंध ने जो है गैर कानूनी करार दे दिया है नहरें निकालने को। इसके अलावा नाजरीन, इमरान खान से जेल में उनकी मुलाकात मुतवक्के है, वो हैं महमूद खान अचकज़ई, और बलूचिस्तान से अख्तर मैंगल जो हैं, वो दोनों जो हैं उन्हों की जो अखूनज़ादा यूसुफज़ई ने तस्दीक कर दी है कि दोनों की मुलाकात आइंदा यानी कि एक दो रोज़ में मुतवक्के है, और अहम अमूर पर गुफ्तगू होगी, और वो क्या गुफ्तगू होगी ये आने वाले दिनों पर रखते हैं। और ये यानी ताज़ा तरीन खबर आई है कि दोनों अहम शख्सियात जो हैं वो मिलने जा रही हैं। उसके अलावा नाजरीन, और ये यानी दोनों शख्सियात जो मिलने जा रही हैं, ये भी ग्रैंड अलायंस का सिलसिला है, जो कोशिशें हैं उसकी एक कड़ी है, और ये क्या वहाँ बातें होती हैं और वो बाहर आकर क्या अलामियाँ जारी करते हैं, क्या बयान देते हैं, ये आने वाले दिनों में पता चलेगा। उसके अलावा ताहाल नाजरीन, मौलाना फजल रहमान जो हैं उनके हवाले से जो है वो फाइनल खबरें जो हैं वो नहीं आई कि वो इस पार्टी में ग्रैंड अलायंस में किस जगह स्टैंड कर रहे हैं, किस जगह मौजूद हैं, कौन सी टर्म ऑफ कंडीशन पर मौजूद हैं, वो आने वाले दिनों में जब ये कोई फाइनल होगा तो पता चलेगा। उसके अलावा नाजरीन, ये जाफर एक्सप्रेस पर जो अंधोनाक ये वाक़या पेश आया, इंतहाई अफसोसनाक वाक़या, जिसकी जितनी मजम्मत की जाए कम है। तो नाजरीन, ये जो खबर है ऑपरेशन के मुतल्लिक़, तो ये सबसे बेहतर खबर तो यही दी जा सकती है कि हम आपको DGISPR की ज़ुबानी सुनाएं कि ये जो ऑपरेशन था ये इख्तिताम को किस तरह पहुंचा, और दहशतगर्द कितने जहन्नम वासल हुए, और इस ऑपरेशन में कितने हमारे जवानों ने शहादत के दर्जे पर फायज हुए, ये आप खुद DGISPR की ज़ुबानी सुने। जी अस्सलाम वालेकुम कामरान जी, मैं आपको इसकी तफसीलात से आगाह करता हूँ। 11 मार्च को तकरीबन 1 बजे के करीब दहशतगर्दों ने बोलान पास के इलाके, ओसीपुर का इलाका है, उधर रेलवे ट्रैक को धमाके से उड़ाकर जो जाफर एक्सप्रेस ट्रेन आ रही थी उसको रोका। और रेलवे अकाम के मुताबिक इस ट्रेन में 440 अफराद मौजूद थे जी। ये जो इलाका है ये कामान, ये दुश्वार गुजार है, आबादी और रोड से दूर है। अच्छा। और दहशतगर्दों ने
پہلے یہ کیا کہ یرغمالیوں کو انسانی شیلڈ کے طور پہ استعمال کیا، جس میں عورتیں اور بچے بھی شامل تھے. صحیح. جو بازیابی کا آپریشن ہے وہ فوری طور پر شروع کر دیا گیا، جس میں آرمی، ایئر فورس، فرنٹیئر کور اور آج ایس ایس جی کے جوانوں نے حصہ لیا. اچھا. اور مرحلہ وار یرغمالیوں کو رہا کروایا گیا. اچھا. یہ دہشت گرد دوران آپریشن افغانستان میں اپنے سہولت کاروں اور ماسٹر مائنڈ سے سیٹلائٹ فون کے ذریعے رابطے میں تھے. آپ نے دیکھا کہ کل شام تک 100 کے لگ بھگ مسافروں کو دہشت گردوں سے بحفاظت بازیاب کروایا گیا. جی. اور آج بھی ایک بڑی تعداد میں یرغمال مسافروں کو، جن میں خواتین اور بچے بھی شامل تھے، کو بازیاب کروایا گیا، اور یہ سلسلہ وقتاً فوقتاً جاری رہا. جی. I'll come to the details. جو شام کو جو فائنل کلیئرنس آپریشن ہوا ہے، جس میں تمام مغوی مسافروں کو بازیاب کروایا گیا ہے. کیونکہ یہ دہشت گرد مسافروں کو، میں نے جیسے پہلے کہا کہ ہیومن شیٹ کے طور پر استعمال کر رہے تھے، اس لیے انتہائی مہارت اور احتیاط کے ساتھ یہ آپریشن کیا گیا. سب سے پہلے فورسز کے نشانہ بازوں نے خودکش بمباروں کو جہنم واصل کیا. جی. اور پھر مرحلہ وار بوگی سے بوگی کلیئرنس کی اور وہاں پر موجود تمام دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا گیا. اچھا، یہ تو بہت بڑی نیوز دے رہے ہیں آپ کے. آپریشن ختم ہو چکا ہے اور ٹیررسٹ سارے مارے جا چکے ہیں، آپ یہ بتا رہے ہیں سر؟ جی، وہاں پر موجود تمام دہشت گردوں کو جہنم واصل کر دیا گیا ہے. اچھا سر، یہ تو بڑی خبر ہے. اور ان کی کل تعداد 33 ہے. 33 کو مار دیا. یہ تو بہت بڑی خبر آپ دے رہے ہیں کہ سارے دہشت گردوں کو مار دیا گیا ہے. رائٹ. جی. اور گو کہ اس آپریشن کے دوران جو کلیئرنس آپریشن تھا، اس میں کسی بھی معصوم مسافر کو نقصان نہیں پہنچا. اچھا، یہ بھی بہت بڑی بات ہے سر کہ کوئی کسی معصوم مسافر کو نقصان نہیں پہنچا اور آپریشن ختم ہو چکا ہے اور کامیابی سے ہوا ہے اور سارے ٹیررسٹ مارے گئے. تو بہت بڑی خبر دے رہے ہیں آپ. لیکن یہ فائنل کلیئرنس آپریشن میں تو کسی کو نقصان نہیں پہنچا، لیکن فائنل کلیئرنس سے پہلے وہاں پر جو مسافر دہشت گردوں کی بربریت کا شکار ہوئے، ان کی تعداد 21 ہے. جو دہشت گردوں کی حیوانیت اور بربریت کے شکار ہوئے اور شہید ہو گئے. یعنی کہ جو آپ کے آپریشن سے پہلے؟ جی، آپریشن سے پہلے. ٹھیک. کیونکہ بڑی احتیاط برتی گئی اس آپریشن میں. جو سیولینز ہیں، جو ہمارے مسافر سیولینز تھے، ان کو نقصان نہ پہنچے. تو اس کے دوران تو کوئی مسافر جو سا ہے وہ شہید نہیں ہوا. لیکن اس آپریشن سے پہلے یہ جو حیوانی دہشت گرد ہیں، انہوں نے جو سا ہے 21 معصوم جانیں یہ لے چکے تھے. اس کے علاوہ ریلوے پکٹ پر تعینات 3 ایف سی جوان شہید ہوئے، جبکہ ایف سی کی غزہ بند سکاؤٹس کا ایک جوان کل دوران آپریشن شہید ہوا. اچھا. ایف سی کے سر آپ نے کتنے بتائے دوبارہ؟ جی، ٹوٹل کل 4 ایف سی کے جوان شہید 4 ایف سی کے شہید ہوئے. اچھا، 4 ایف سی کے جوان شہید ہوئے. اور میں دوبارہ یہ کہوں گا کہ موقع پر موجود تمام دہشت گرد ہلاک کیے جا چکے ہیں. تاہم علاقے اور ٹرین کی کلیئرنس اور جانچ پڑتال جو سی ہے ایس او پی کے مطابق بم ڈسپوزل اسکواڈ کر رہا ہے. اور اس کے علاوہ جو مغوی مسافر ہیں، جو آپریشن کے دوران جب یہ کلیئرنس آپریشن چل رہا تھا اس وقت وہ دائیں بائیں کے علاقوں کی طرف بھاگے ہیں، ان کو بھی اکٹھا کیا جا رہا ہے. رائٹ. کامران، میں لیکن آپ کی وساطت سے یہ بات ضرور کہنا چاہوں گا کہ کسی کو اس بات کی اجازت ہرگز نہیں دی جا سکتی کہ وہ پاکستان کے معصوم شہریوں کو سڑکوں پر، ٹرینوں میں، بسوں میں یا بازاروں میں اپنے گمراہ کن نظریات اور اپنے بیرونی آقاؤں کی ایما پر اور سہولت کاری پہ، بیرونی آقاؤں کی ایما اور ان کی سہولت کاری بھی ان کے ساتھ شامل ہے جی، اس کے ذریعے معصوم لوگوں کو اپنی بربریت کا نشانہ بنائے. اور جو لوگ ایسا کرتے ہیں، let me say it very clearly that they will be hunted down and brought to justice. And let me also say that this incident of Jafar Express changes the rules of the game. اچھا. کیونکہ ان دہشت گردوں کا دین اسلام، پاکستان اور بلوچستان سے کوئی تعلق. تو یہ ناظرین آپ نے تازہ ترین تفصیل جو ہے اور مفصل طریقے سے ڈی جی آئی ایس پی آر نے جو آپ کو بتایا ہے، یہ اس طرح یعنی یہ دہشت گردی کا جو یعنی واقعہ تھا اختتام پذیر ہوا. اس کے ساتھ ہی دیجیے اجازت کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کی خیر فرمائے، پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرمائے اور سرحدوں پر مامور ہمارے جوانوں کو اللہ تعالیٰ شاد و آباد رکھے.
کیونکہ ناظرین جب ہم راتوں کو سو رہے ہوتے ہیں وہ سرحدوں پر جاگ رہے ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔